اجماع وہ ہے جو واقعاً حاصل ہو، اجماع منقول کوئی اجماع نہیں ہے۔ اگر کوئی کہے کہ اجماع ہے تو اگر اس کے قول سے یہ اطمینان ہو جائے کہ واقعاً علماء کا اجماع ہے اس بات پر، تب ہم اسے اجماع قبول کریں گے، وإلا صرف کہہ دینا اجماع نہیں ہے۔ حسی امور میں اجماع نہیں ہے، حدسی جہاں گمان ہے، جہاں تحقیق ہے، وہاں اجماع کام آتا ہے۔ جہاں حواس کی ضرورت ہے، حسی چیزوں میں اس پہ اجماع نہیں چاہیے، اس میں شخص کے لیے کافی ہے اس کا اپنا علم۔ جب انسان اپنی آنکھ سے کسی چیز کو دیکھ رہا ہے یا اپنے کان سے کسی چیز کو سن رہا ہے تو اس کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر کوئی چیز عقلی ہو گئی ہے، جیسے کوئی طبیب ہے، کوئی مریض گمان کر رہا ہے کہ اس کو یہ بیماری ہے یا یہ تشخیص دے رہا ہے کہ یہ بیماری ہے، اس نے مطالعے کی ضرورت ہے، اس پہ تجربے کی ضرورت ہے، جو طب کا کام دیکھتا ہے، تو وہ کہ مثلا کوئی بخار ہو جائے تو اس کی علامت کیا ہے، اس کی دوا کیا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اسپیشلسٹ کی ضرورت ہو۔ تو اور کسی فن کے جاننے والے کسی ایک مسئلے پر اجماع کر لیں، یعنی ایک نظر رکھ لیں، یہ عقلی لحاظ سے قابل قبول ہے، کیونکہ یہی طریقہ ہے کسی کو ماننے کا اور کسی چیز کو رد کرنے کا۔ اطاعت خدا جل جلالہ عقلی چیز ہے، اور اسی طرح اس کے حکم کو نہ ماننا حرمت ہے، حرام ہے، یہ بھی عقلی ہے۔ وہ جو قرآن میں کہا گیا اطیع اللہ واطیع رسول، وہ حکم ارشادی ہے، یعنی صرف ہمیں متوجہ کرنے کے لیے، وإلا عقلی لحاظ سے ہمیں معلوم ہے کہ ہمیں حکم خدا کا پابند رہنا ہے۔ اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اطاعت کسے کہتے ہیں۔ اب ہر چیز کے جاننے والے جس طرح سے اس کے احکام کو بیان کرتے ہیں، اسی طرح دین کے احکام کو فقہا بیان کرتے ہیں، وہ طے کریں گے کیا چیز معصیت ہے، کیا چیز مکروہ ہے، کیا چیز حرام ہے، کیونکہ وہ اس فن کے ماہر ہیں، اس علم کے ماہر ہیں۔ اب اگر وہ کسی چیز پر متفق ہو جائیں تو اسے ہم اجماع کہتے ہیں۔ اب اگر کوئی انسان اس اجماع پر عمل کر کے بعد میں معلوم ہو اتفاقاً کہ یہ سارا اجماع غلط تھا شارع کے نزدیک، تب بھی یہ آدمی معذر ہے، اس کے پاس عذر ہے کہ یہ اجماع کے وجہ سے کہہ سکتا ہے شارع سے کہ اجماع کی وجہ سے عقل نے اور میری تحقیق یہیں تک پہنچی تھی، میں نے لہٰذا اس طرح سے عمل کیا۔ یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ اجماع دلیل لبی ہے، یعنی لفظ نہیں ہے اس میں، دیکھیں آت الزکا کہا یہ دلیل لفظی ہے، اجماع میں لفظ نہیں ہے، لہذا چونکہ لفظ نہیں ہے لہذا اس کے اطلاق یا عموم کی طرف ہم اشارہ نہیں کریں گے، بلکہ
منجز اور معذر، ہم کہیں کی تلاش میں کیا چیز ہمیں منجز ہے، یعنی ہمیں ہمارے لیے حجت کو تمام کرتی ہے کہ ہم انجام دیں، اور معذر ہے یعنی کل اگر ہم اس میں غلطی کر جائیں تو یہ چیز ہمارے لیے کل بچاؤ کے لیے ایک دلیل ہو، اس کو کہتے ہیں معذر، عذر ہمارا. شرائع میں موجود ہے مسئلہ، اگر فقہا نے اس بات کو بیان کیا ہے. دیکھیں خود اپنے لیے وقف کرنا شاید عقلی طور سے ممکن ہے، لیکن چونکہ شارع نے منع کیا ہے لہذا وقف عموم ہوگا، ان عموم میں ایک شخص خود واقف بھی ہے. مثلا وقف کر رہا ہے مثال کے طور پر پورے شہر کے لوگوں کے لیے، خود بھی وہ شہر میں رہنے والا ہے لہذا اپنے لیے بھی اس کے لیے بھی ہے، اس عنوان سے جائز ہے. دیکھیں ہم دلیل کے محتاج ہیں. وقف کے لیے کیا ہے؟ وقف جیسا واقف کرے اس لحاظ سے ہے. اب ایک دفعہ یہ کہ اپنے نفس کے لیے وقف کرے یہ خاص ہے، یہاں پر منع کیا گیا کہ خاص اپنے لیے کوئی چیز وقف کیسے کر سکتا ہے. اگر تبادر ہے تو بات ہی ختم ہو جائے گی. یا ہم شک کریں تبادر ذہنی میں تو حد عقل کو قبول کریں گے. ہجرت کا مطلب ہے اسلام سے کفر. مثال کے طور پہ اگر مسلمان کسی کفر کے زمانے میں علاقے میں جائے جا کر
اور جائیں، واجب کفائی ہے، واجب کفائی ہے کہ کفار کے علاقے میں جائیں اور تبلیغ اسلام کریں. وہ جو روایت میں آیا ہے وہ کفر کی طرف ہے، نہ کہ بلاد کفر. فقہ میں کوئی ایسا عنوان کہ بلاد کفر کی طرف جانا یہ ہمارے یہاں نہیں ہے. واجبات عینی و واجبات کفائیہ کے لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو ہر چیز کو، ہر وہ چیز یعنی اس صحیح کا مطلب یہ ہے کہ صحیح ہو، عادل ہو، اور وہ اس کو بھولنے والا شخص، یہ صحیح ہے. اب آپ خود نہیں گئے دیکھنے، صاحب جواہر نے کہا ہے کہ صحیح ہے، اس لوگوں نے کہا ہے کہ صحیح ہے، لیکن آپ نے خود تحقیق نہیں کی ہے. آپ کو خود چونکہ نہیں معلوم ہے لہٰذا آپ احتیاطاً لکھ دیں مصححہ، یعنی خود آپ نے تحقیق نہیں کی، لیکن ایک ایسے نے لکھی جس پر آپ کو اطمینان ہے. کیونکہ ہمیں معلوم نہیں ہے، ہم نے خود تحقیق نہیں کی ہے. اس باب سے کہ ہمیں بہرحال کسی کے کہنے پہ اطمینان حاصل ہو جاتا ہے. مگر یہ کہ جس نے نقل اجماع کیا اس پر ہمیں یقین ہو. بہت امکان ہے کہ انسان خود نہیں گیا اس نے، اور وہ اپنے بغیر اسے لکھ دیا مصححہ، یعنی لوگوں نے اس کو صحیح روایت کہا ہے.
देखिए वो जो सीवर का पानी है सब नजिस नहीं होते, मगर ये कि मुजसल्लम हो जाए कि ये इसके अंदर नजिस है, हाँ वो जो जलाला है वहाँ के ऊपर एक हैवान है जो मसलन इंसान के गलाजत को खाने का आदि हो गया, आदि हो गया एक या दो बार नहीं आदि हो गया, तो उसके गोश्त से कराहत और इज्तिनाब करने का हुक्म दिया गया है, तो उसे जलाला कहते हैं। शेख अंसारी ने बाकायदा इसको बहस की है अपने फ़राइज़ में उसूल के, और बाकायदा लिखा है इसको कि ज़ाहिर कुरान हुज्जत है। ये बहस अकली है कि हम ये नहीं कह सकते कि हमें नहीं मालूम कि अल्लाह ने क्या कस्द किया है, लिहाजा ज़वाहिर हुज्जत हैं जैसे ज़वाहिर रवायात हुज्जत, रवायात अहले बैत जो मोतबर हैं उससे जो मानी हमारे जहन में आएंगे वो हुज्जत है हमारे लिए। क्योंकि अवाम उन्नास को बिलखरे कुछ चीज़ें ऐसी जिसकी ज़रूरत है, तो जिस तरह लोग आपस में कलाम करते हैं अपनी बातें करते हैं तो उसमें वो जो लफ्ज़ कहते हैं वो हुज्जत होते हैं, क्योंकि बिलखरे उसके अंदर माने होते हैं। तो जिस तरह हर कलाम का जाहिर हुज्जत है वैसे ही कुरान का जाहिर भी हुज्जत है और रवायत का जाहिर भी हुज्जत है। हाँ बाज़ रवायात या आयात ऐसी हैं जिनको तफसीर की ज़रूरत है, तो उस पर अहले बैत की रवायात आके हमें मदद करेंगी। कुरान ने कहा है हिकमत के साथ और अच्छे अल्फाज के साथ, हर जगह अलग अलग तरह, हर जगह के हिकमत के माने हैं हर चीज़ को उसकी जगह पर रखना। अब आप हर जगह अलग अलग मसाइल को उस हिसाब से दर्क करेंगे। एक रवायत मुरसला है इमाम रज़ा के पास कोई शख्स आया कि हज़रत के सामने इमाम ज़माना का नाम लिया गया, तो हज़रत ने अपने सर के ऊपर हाथ रख के, लिहाजा हम भी उस हज़रत की तासी में यह अमल अंजाम देते हैं। अब तो मुख्तलिफ जगहों पे अलग अलग हुक्म है, हर जगह एक ही हुक्म नहीं दिया जा सकता है।
نہیں مسجد شجرہ سے احرام باندھے، مسجد قبا سے نہیں. جب آپ مدینے سے نکلیں گے تو آپ کا میقات مسجد شجرہ ہے، وہاں پر احرام باندھے گا. اگر کسی دوسرے شہر سے جا رہا ہے تو اس کی میقات مختلف ہوگی. اگر مدینہ منورہ سے نکل رہا ہے حج کے لیے یا عمرے کے لیے تو اس کی میقات مسجد شجرہ ہے. لہذا اس روایت سے مشہور نے اعراض کیا. کہ اگر خمیر نجس ہو جائے اور اس کو تندور میں روٹی کی طرح سے ڈال دیا تو آگ اسے پاک نہیں کرے گی. روایت کی حجت صرف اس بات سے نہیں ہے کہ اس کو معصوم سے نسبت ہے. آپ شاید آپ کو کوئی چیز کسی آپ کی طرف نسبت دی ہے جو آپ نے نہیں کہی ہو. تو میرے ساتھ بہت دفعہ ہوا کہ مجھ سے آ کے سوال کیا کہ آپ نے یہ بات ایسے کہی ہے. میں کہتا ہوں نہیں، میں نے ایسے نہیں، ایسے کہی. پوچھے ویسے کہ معصوم. تو معصوم سے صادر ہونے کے لیے ہمیں راستے ہیں کہ ہم سمجھے کہ واقعی معصوم نے کہا ہے کہ نہیں، ارادہ کیا معصوم نہیں ہے کہ نہیں. ایک ان میں سے ایک یہ ہے کہ ایک وہ روایت جس کی سند معتبر ہے، ظاہر بھی اس کا اچھا ہے، اس سے فقہا نے اور اہل فن نے اعراض نہ کیا ہو، گردن نہ موڑی ہو، اس پہ عمل نہ کیا ہو. ورنہ وسائل میں صحیح روایت ہے کہ لوہا نجس ہے روایت میں، لیکن کس روایت صحیح ہے. اب اگر لوہے کی یہ لوہا کہیں رکھا ہے، آپ نے گیلے ہاتھ سے چھوا تو آپ کا ہاتھ نجس ہو جائے گا. نہیں، معلوم ہے کہ علماء نے اسے اعراض کیا، اس روایت پر قبول. دیکھیں جس طرح آپ ڈاکٹری کی کتابیں پڑھ کے فوراً آ کر کسی کو دوا نہیں بتا سکتے، ضروری ہے کہ ڈاکٹر ہوں، آپ نے طب پڑھی ہو، تب وہ کتاب آپ کو فائدہ پہنچائے گی. ورنہ ایک چیز دیکھ کے آپ حل نہیں کر سکتے، آپ ڈاکٹر نہیں بن جائیں گے. اسی طرح فقہ میں لا تکلن، آگ مطہر میں سے نہیں ہے، مطہرات میں سے نہیں ہے. آپ جواہر کو دیکھیں، روایت صحیح ہے لیکن علماء نے اعراض کیا ہے. دیکھیں خون اگر منہ میں آ جائے نجس ہے، اس کو باہر نکالنا نجس ہے. لیکن لہذا، لیکن اگر رکے رہے اور یہ
تحلیل ہو جائے بہن میں لعاب سے تو ختم ہو گیا پاک. تو استحالہ ایک الگ بحث ہے, لیکن آگ ایک آگ سے الگ بحث ہے, استحالہ ایک الگ بحث ہے. باطن نجس نہیں ہوگا کسی شے کا, خون جو بدن کے اندر ہے وہ نجس ہے, اس کی دلیل نہیں ہے ہمارے پاس. یعنی مثال کے طور پہ سوئی لگائیں کہ اگر یہ سوئی جو ڈالی گئی باہر نکالی, اگر اس کے اندر کوئی اور آلودگی نہ ہو تو پاک ہے, اس لیے اس کی ضرورت ہے. ہماری دلیل نہیں کہ بدن کے اندر کا خون بھی نجس ہے. ہاں لیکن خون کو اندر کرنا نگلنا حرام ہے, لیکن اگر تھوک سے مل کے استحالہ ہو جائے تو حتی ماہ رمضان تو بھی اشکال نہیں ہے. یہ اس کے حاشیے پہ آپ جا کے عروے کے دیکھیں. Thank you.